جب آپ مصیبت میں ہوتے ہیں، کسی بھی قسم کی مصیبت ہو، پریشانی ہو، آپ پریشانی میں مبتلا ہوں، فار اینی ون فیسنگ ہارڈ شپ، تو آپ یہ آیت پڑھیے، سورہ آل عمران آیت نمبر 173، انشاءاللہ ہر قسم کی مصیبت اور پریشانی دور ہوگی۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، ہی مسٹ ریسائٹ دس ورس ریگولرلی، انشاءاللہ ہارڈ شپ اینڈ افلکشن ول ڈس اپیئر۔